فخر پاکستان فخر زمان نے کرکٹ تاریخ کو ہلا کے رکھ دیا ہے. کرکٹ تاریخ کا 145 سالہ ریکارڈ توڑ ڈالا ہے, پھوڑ ڈالا ہے. یہ ہے فخر پاکستان کے لیے 50 لائکس. یہ منیمم آپ نے 50 لائکس فخر پاکستان کے لیے کرنے ہیں. فاسٹسٹ ٹو ریچ 3000 رن ان او ڈی آئیز ایز اے ایشین بیٹر. اس سے پہلے 57 کے اندر ہاشم عاملہ نے کمپلیٹ کیے تھے 3000 رن, اور بابر اعظم نے 68 کے اندر, یعنی بابر اعظم کو بھی بیٹ کیا ہے فخر پاکستان. فخر زمان نے 3 کنزیکٹو سینچریز کمپلیٹ کیے ہیں انہوں نے نیوزی لینڈ کے اگینسٹ, یعنی آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس. ویلڈن واحد بیٹر بنے ہیں جن کے 1000 سے اوپر رن ہے, 90 کا اسٹرائک ریٹ ہے, 46-47 سے اوپر کی ایوریج ہے, اور یہ واحد کرکٹر بنے ہیں. یعنی جتنی تعریف کی جائے فخر پاکستان کی اتنی کم ہے. ان کے لیے لازمی لائک کیجیے گا.